فيها طويلة يا رب محمد وآل محمد صلى على محمد وآل محمد واجل فرج يا قائم آل محمد اللهم صلى على محمد وآل محمد بآواز بلند صلوات تعداد کافی آواز تھوڑی جڑے بندے پڑھ سکتے ہو اونچی آواز نال صلوات پڑھو صلى على جی بھی نہیں پڑھ سکیا تو میرے تے احسان نہیں کرنا میں تواڈے واسطے بات پہ کرتا جتنی صلوات پڑھ سو اتنا بادشاہ اجر دے سی اونچی آواز نال صلوات پڑھو سبحان اللہ سبحان اللہ محمد وال محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت آل محمد دشمنا دلانت پاک سیدہ دے قاتلاں دلانت عزداری دے دشمنا دلانت عزداراں دے دشمنا دلانت صلوات کو بابا دے بلند جی اونچی بادشاہ دی شروع کر مالک پن شبان دی انشاءاللہ بشرط زندگی انشاءاللہ بشرط زندگی بھائی کو بشرط زندگی سے بارگاہ جس جگہ حاضری ضرور ہو سکتی جشن بادشاہ علی اصغر دا سبحان اللہ باب الحوائج دا بڑے بڑے موضوع بڑے بڑے ذاکرین تسی سماعت فرما لے میں میرل دھیان دے خوش تے ہونے پر میرل بھی دھیان دے لیاقت برا میں بغیر کسی وقفے دے اشفاق بھائی قصیدہ ایک شروع کردا جتھے رہ گئے اتھے میں سلام کر دیا سا میرا تے کم ایسا جی بس بس گل سنو اسلام کی حیات ہے اصغر کے ہاتھ میں سلام جائے اس گل سے بول رہا اس بندے کو سلام جائے گی اور کی گل سے بول سکتا اسلام کی حیات ہے اصغر کے ہاتھ میں اسلام کی یاد ہے اصغر کے ہاتھ میں اسلام کی حیات ہے او اصغر کے ہاتھ میں مرل ویکھیا جی دارین کی نجات ہے اصغر کے ہاتھ اصغر کے ہاتھ میں کیمرے والے بھائی کدھر پیچھے کری کیمرہ میں صاحب دے زیارت نصیب کر لواں اصغر کے ہاتھ میں اصغر کے ہاتھ میں اصغر کے ہاتھ میں کہ اے اس صدر تے ہر بندے دی داد نہیں چاہیے اشفاق بھرا ایک بندہ بولے مقصد پورا ہو گیا اور بات میری یاد رکھے ہے سکے بھرا دی خوشی سکا بھرا منہ بنا کے بہ جائے وہ شمر لگ دے کہ تے پھر سرکار علی اصغر دی آمد تے اسی خوش پہ ہونے ہاں سرکار دی شان سننا چاہنا غلط غور کرے میں پیادا حیدر کے ایک پیار پہ تکرار نہ کرو اصغر کے ہاتھ میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا وقت میرے کول بھی قلیل ہے اور دعا منگو میری والدہ بیمار ہے مالک شفا عطا فرماوے اور جتنے سادات و مومنین خصوص سید
مغیث مہدی بیمار ان مالک شفا عطا فرمائے، اصغر کے ہاتھ میں شاہ شمس بادشاہ، ان ماتمیان توفیق دی میری بات سمجھن، میں توفیق دی میں سمجھا سکا، نصر کراں تیرے سنن دی توہین ہے، گل تے غور کرے میں پیادا، تم نے نہیں دیا تھا جو سرور کو آج ہو، تم نے نہیں دیا تھا جو سرور کو آج ہو، کاغذ قلم دوا بہت شکریہ سیدہ، تم سلامت رکھو، اتوں تک بات ہوگی مکمل۔ دو چار دہاڑے پہلے دی گل ہے جی، ایک قصیدہ اشفاق بھائی میں شروع کیتا، وہ سیدہ دا صدقہ میری پہچان بن گیا، وہ قصیدہ شروع پہ کردا، صرف لفظاں تے غور چاہیے، دادا بڑی میں بہن تے برا دا صدقہ وصول ہو گئی، نہ میں داد دی حضرت، نہ میں ضرورت، نہ میری عادت، تسی اپنی جرت ازمانی میں تھوڑے حوالے لفظ کرو، کیسے بتاؤں کیا فاطمہ ہے، میں کیسے بتاؤں کہ کیا کیا آواز زیادہ کرو، آواز تھوڑی زیادہ کرو، سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ کیا فاطمہ ہے میں کیسے بتاؤں، محمد ہے سب کی دعا سننے والا، محمد کی واحد دعا سلام سلام جی سوکھی گل تو بولے گا، سیدہ تم سلام رکھی، کیا کہنے جی کیا کہنے، کاری بھائی بسم اللہ بابا لا کر گراؤ، دو کوٹا ہی ملتان ہے، انہیں اپنے معیار نہ سنے، اس معیار نے میں جاننا ویکھنا انہوں کا معیار کتنا بلند ہے، محمد ہے سب کی دعا سننے والا، محمد کی واحد ہاتھ کسی نے محتاج نہ ہو، ہاتھ کسی نے محتاج نہ ہو، یاد دیں شیر پڑھیے، فاطمہ ہے کیا فاطمہ ہے بزرگو، ہر بندے نال میرا واسطہ ہی نہیں، ہر بندے واسطے میرے کول وقت ہی نہیں، جڑا بندہ حاضر ہے اس دی اس دی دھوڑ میرے دوست چلے، لیکن جڑا بندہ چوک سکیفے والی ٹولی بناوے اس واسطے میرے کول وقت نہیں، اس سے کل بھی لعنت، اس دی اج بھی لعنت، صدا دی شان سے بردا، گل تے غور کرے میں پیادا، جزا آیا کہ اللہ سے رشتے کی حد ہے، وہاں وہ احد ہے، بندہ کلمہ چھوڑے یا محمد کی دی عظمت بولے، اب جلال کل اللہ لکھواری بلا، یہ لارا کہ اللہ سے رشتے کی حد ہے، وہاں وہ احد ہے، یہاں یہ احد ہے، خدا فاطمہ کی رضا ہے فلک پہ، خدا کی
زمین پہ میں شیر جڑا پڑھن لگا علم عباس بادشاہ دی زری دی قسم فقیر دی نگری ہے اس شیر تے وی عید عباس میں مجلس چھوڑ جاواں ممبر چھوڑ جاواں جشن چھوڑ جاواں مینوں کوئی ارمان نہیں میں بھائی شیر ہی ایسا پڑھن لگا کم از کم ساری رات نہیں تے کل دے دن تک تے یاد رہ سی یا میرے باہر جان تک تینوں شیر یاد رہ سی میں کی پڑھیا ہاتھ ہاتھ ہتھاں چ ہتھ پا لئی بھی میں پڑھیا کی تو برداشت کر سکدا یا کوئی نہ ملتان دی جرت ازماواں طاقت ازماواں سیدا دی شان شاہ میں پیادا وہ سارے اپنا سجدے میں دھرتی نہیں ہے وہ احسان و عادت پہ کرتی رہی ہے اگر وہ نمازیں نہ پڑھتی تو لگتا علی کے ذہن میں خدا اپنا سجدے میں دھرتی نہیں ہے وہ احسان و عادت پہ کرتی نہیں ہے اگر وہ نمازیں نہ پڑھتی تو لگتا علی کے ذہن میں خدا خادم میں یار ادھر سنن تھا پڑھنا آئے تو سن رہے مہربانی اگر وہ دیوار نہ پڑھتی تو لگتا علی کے شاعری اصول ہے پچھلی سطر تو اگلی سطر وزنی ہو ملتان والے اگلی سطر سٹ دا پیا تیرے پاس وصول کریں جڑا حاضر ہے محمد بچایا اوگ میں علی نے لقب لا فتا کو دیا پھر جلی نے بچایا علی جا کے دربار اس نے تو بعد نبی لا پڑھتی تو لگتا علی کے ذہن میں
پورا ہو گیا. سلامت رکھے سیدہ تو انہوں کسی دا محتاج نہ کرو. پاک بی بی دے پاک پتران دا صدقہ شالہ وستہ. میرے لالے دو قصیدے میرے تے حکم لائن, دو ہی نہ پڑھ لوا جی وہ جڑے حکم لائن, دو ہی بڑے نے, دو ہی انہیں برداشت نہیں کرنے, دو ہی بڑے میں جان بابا لگ نہیں جانا پتا زوار ہے تے میں ہی زوار ہاں. حیدری اس لالے قصیدہ آکھے ترگڑے ہوئے تھے. اصول یہ ہے کہ وہ بھی اصول لگتی ہے, علی کے صحن میں زینب رسول لگتی ہے. پھر دور آ رہے ہیں کھڑے بیٹھے جنہوں دل دا مسئلہ ہو چلا جائے, یہ قصیدہ برداشت کر لیے ایڈا جگر چاہیے. اصول یہ ہے کہ وہ بھی اصول لگتی ہے, علی کے صحن میں زینب رسول لگتی ہے. بطول پاک نے اکثر کہا یہ بیٹی سے, بطول میں ہوں مجھے تو بطول لگتی ہے. مہربانی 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 میں پھر پیادہ ویلڈ ہو جائی زمین نال. کم از کم بندے دا جدا عقیدہ کمزور ہوئے تو ان چھٹی ہو سکتی ہے. اس اکے اتنا پند کر کے کیوں آئی ہیں کمینہ تخت بہ کے پیادہ اتنا پند کر کے آمن دی وجہ سین فرمایا وجہ میں تم دسنیا میں آئی کیوں. میں تو آئی ہوں یہاں تجھ پہ تبرا کرنے, استقلال سنن لگا اپنے بھائی کو تیرے شہر میں زندہ کر لے. شاباش نانا مبارک ہو تکلیف دیتی اس بندے جس بندے نے سنا جائی شیر ہلا دیا کمینا دے میری نولت کھو جائی میں جت گیا کیونکہ تیرا ویر نماز نہیں پڑھتا. بی بی دی بکواس بند کر تو سجدے چ مریا ہو سکتا کوئی گواہ بی بی دی تیرے دربار چ میرے گواہ ہو سکتا کون گواہ چل فرمایا پوچھے تے سن لے میں جو چاہوں میرے بھائی کا مصلی بولے سچ سے حکم کر عرش رب اللہ میں منت کر کے کدے نہیں اٹھائے تیرا کی نہ بولے تے بولی ہاتھ اچے مل کے بولو ہے دری پھر بولو برداشت نہیں کیتی تسی اٹھی پئے ہو اگلی گل میں اجے پڑھنی ہے. او سکھے ہور کون گواہ ہور کون گواہ کیمرے والا میں پڑھدا جی کیمرے والا کیمرہ ذرا ہلاوی تے سارے دی زیارت نصیب ہوے علی دی دی دا اگلا گواہ پڑھا شیر فرمایا پوچھیا تے سن لے میں جو چاہوں مصلی بولے اللہ بولے واہ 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 واہ
قربان علیو فرد ثانی کل مکمل کر جاواں اس شعر دی بھی مولا بولے مصلا بولے اللہ بولے تیار ہو اگلی سطر پڑھیے سین فرمایا میں تو چاہوں میرے بھائی کم سے بولے ہاں پت دے کم کر اے چم اللہ بولے مت تے جو یہاں پر نہ قران چھپے گھر میں چاہ تو میرے کہنے پہ اللہ بولے تیرے گھر میں تیرا بابا جنازہ کر لے میں تو آئی ہوں یہاں تجھ پہ میں جو چاہوں میرے بھائی کا مصلا بولے اچھا ایک وجہ تو ہر ذاکر تو سنا ہے نا علی دیدی ملکہ زنجبار دی کان دے پیچھے متھا انجی ہے کمینہ کسے دور دا وی ہووے نہ نور ویکھ سکدا ہے نہ نور سن سکدا ہے کمینہ کسے دور دا جے انہاں دے لہجے دا پردہ انہاں دے چہرے دا وی پردہ ہے بھائی جان جے انہاں دے لہجے دا پردہ انہاں دے چہرے دا وی پردہ ہے شیر پڑھ دیاں جی اس تخت میں کہہ کے کوئی سمجھ نہیں آ رہی میں ویدھا میں نظر نہیں آمدا میں مستور دی آواز وچ عباس بول رہے ہیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہو کی رہے ہیں سین فرمایا تین کی پتہ میں کون ہاں اے میری ہر چہرے تے دید ہے بارواں بادشاہ ویکھ رہے کیونکہ سیدن دے بیٹے خوشی ہے ہر کائنات ذرہ ذرہ خوش ہے میں ہر چہرے نو پہ ویدا تے بادشاہ میں تھوڑے چہرے پہ وینا ہوں تھوڑی نیت پہ وید ہے اللہ قرآن نے فرمایا جب میں چاہتا ہوں کن میں چاہتا ہوں کچھ کروں تو میں کہتا ہوں کن ہو جاتا ہے کن ہو جاتا ہے لفظ کن تے غور کری ہو سکے نظر کیوں نہیں آ رہا سن فرمایا پوچھے تے سن لے میری تعظیم ہوا بھی کھڑی رہتی ہے کن کی دنیا میرے قدموں میں کھڑی رہتی ہے جی اب جی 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 یہ ہاتھ کسی نے محتاج نہ ہو سیدہ دس صدقہ لکھ واری پڑھ دینا لکھ واری پڑھ دینا سین فرمایا او میری تعظیم کہوا کے کھڑے رہتے ہیں کل کی دنیا میرے قدموں میں پڑی رہتے ہیں میری تعظیم کہوا کے کھڑے رہتے ہیں کل کی دنیا میرے قدموں میں پڑی رہتے ہیں چاہے چادر نہ رہے قید رہوں کچھ بھی ہو میری عظمت تو رسولوں سے بڑی رہتے ہیں شاہکار قصیدہ ہو گی تمیل حکم ایک قصیدہ ہو دا ہو رکم ای اشفاق بھرا دا ہو پورا کر جاواں اس قصیدے تے بھی دو چار بندے میں ویکھن جنے انجن پہ کر دن بولے نہیں ہو او ایڈی پہ نیازی ہے بولے ہی نہیں انجن پہ کر دن انجن شیر پہ پڑھنا قصیدے دا ترنگڑا ہو کے باوی اے پڑھ سن میں موڑ تیرے متھے ویکھسا او نا بندے آتے قسم رب دی سبیرا جی نے نبی راضی نہیں جے بندے آتے نبی سونے دی راضی ہاتھ چ بولو حیدری نبی راضی نہیں دھی راضی نہیں نبی راضی نہیں دھی راضی نہیں میں لالہ شیر اونج پڑھا جی میں پڑھن دا دی ہاں طبیعت میری بالکل نساز ہی میں تے رستے جی بھی قبلہ نوی تن میں دستا پہ میں آکھا بھی میں چھوٹی لے دیو کسی طریقے کہ میری ایک مجبوری ہے انہاں آکھا بالکل نہیں پہنچنا ہے اشفاق نہ ہوندا تے بے شک کچھ نہ کچھ کر لیندے پر اگے اشفاق ہے اسی جانا ہی جانا ہے
میں کہا جی چلو پڑھ دیا پند کر کے جناب دے سامنے حاضر ہو گیا شیر میں دعا کری میں اونج پڑھ لوا جی میں میرا دل میں پڑھا مالک تیرے بنائے ہوئے نور سارے راضی ہو جان ایک ناراض ہو جائے تے سارے راضی رہ سکدے نہیں رہ سکدے مالک ایک ناراض ہو جائے ایک راضی ہو جائے تے سارے ناراض ہو جان اس دی وجہ تو راضی ہو سکدے نہیں ہو سکدے مالک تے تساں نہیں ہو سکدا مالک او بندہ کیسا او نور کیسا اللہ دی آواز ہی باوے کوئی ہے جی ہوے باوے کوئی نہیں باوے ہوے چلا